अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल तरब खान व्लॉग्स। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र है, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। 2 दिन से मैं व्लॉग अपलोड नहीं कर पाई थी। असल में मेरी कुछ मसरूफियत चल रही थी। आज संडे है, संडे को आप लोग जानते ही हैं कि मैं व्लॉग अपलोड नहीं करती, लेकिन पहले क्योंकि 2 दिन का नागा हो चुका है, इसलिए मैंने सोचा कि एक और दिन का नागा नहीं करना चाहिए। सो मेरा व्लॉग आप सब लोगों के सामने है। आज की वीडियो का टॉपिक क्या है, इसका अंदाज़ा तो आपको मेरे थंबनेल से हो ही गया होगा। आज की वीडियो में मैं बात करूंगी अपनी उन बहनों के लिए जिनके शौहर उन्हें उनके मैके वालों से मिलने नहीं देते। आज जितनी भी मैं बातें करूंगी ना इस वीडियो में, वो मैं सारे पहलुओं को मद्देनज़र रखते हुए बात करूंगी। मेरी वो बहनें जो इस चीज़ से सफ़र कर रही हैं, जो इस चीज़ से गुजर रही हैं, उनके लिए शायद कुछ बातों को डाइजेस्ट करना मुश्किल हो, क्योंकि जिस तकलीफ़ से वो गुजर रही हैं उसका अंदाज़ा वो खुद ही अच्छे तरीके से कर सकती हैं। ऐसे हस्बैंड्स जो अपनी बीवियों को उनके पेरेंट्स से या उनके रिश्तेदारों से, बहन भाइयों से मिलने नहीं देते ना, ये हस्बैंड्स बहुत ज़्यादा कंट्रोलिंग नेचर के होते हैं। और वो ना सिर्फ अपनी बीवियों की इस चीज़ को कंट्रोल करते हैं, बल्कि वो अपनी बीवियों को हर तरह से कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। किसी भी शौहर को ये इजाज़त ही नहीं है, किसी भी शौहर को ये हक ही नहीं है कि वो अपनी बीवी को उसके वालिदैन या उसके बहन भाइयों से मिलने से रोक सके। इसमें बीवी का थोड़ा सा रोल ये होना चाहिए कि वो, अगर उसके हस्बैंड इस नेचर के हैं, तो वो बैठकर आराम से अपने हस्बैंड से बात करे, क्योंकि गुस्से से ना चीज़ें हमेशा ख़राब होती हैं। और आदमी की नेचर कुछ इस तरह की होती है, आप उससे प्यार से बात करें ना, आहिस्ता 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 आहिस्ता, देर से सही, मगर वो बात को समझना शुरू कर देते हैं। लेकिन गुस्से से तो आप आदमी को कभी कन्विंस कर ही नहीं सकते। अब इसमें ना कुछ मेरी अपनी बहनों की भी गलतियां होती हैं। कुछ बहनें मेरी ऐसी हैं जिन्हें रोज़ रोज़ अपने वालिदैन से मिलना होता है, जिन्हें रोज़ रोज़ अपने बहन भाइयों से मिलना होता है। तो ये रोज़ रोज़ वाली रूटीन आप ना रखें, हफ्ते में एक दिन रख लें। जैसे वीकेंड होता है तो आप वीकेंड पर जाकर अपने वालिदैन से मिल लें, और डेली आप उनसे फ़ोन पर बात कर सकती हैं। असूली तौर पर अगर देखा जाए ना, तो आपकी प्रायोरिटी आपका अपना घर है, यानी आपके शौहर का घर है। आप पहले अपने शौहर की, अपने बच्चों की, अपने घर की जिम्मेदारियां पूरी करें। उसके बाद आप हफ्ते में एक दिन टाइम निकाल कर अपने वालिदैन के पास जाकर उनके पास बैठें, उनके लिए वहाँ जाकर खाना पकाएं, उनके साथ टाइम स्पेंड करें। अगर आप रोज़ रोज़ वालिदैन के घर जाएंगी तो उससे आपका अपना घर इग्नोर होगा, आपके हस्बैंड, आपके बच्चे इग्नोर होंगे, जिसकी वजह से फिर आपके हस्बैंड भी इरिटेट होंगे और आपके बच्चे भी आपसे नाराज़ होंगे। अगर वालिदैन बूढ़े हैं, बीमार हैं, तब कोशिश करें कि डेली बेसिस पर थोड़ा सा टाइम निकाल कर उनके पास चक्कर ज़रूर लगा कर आएँ, क्योंकि वालिदैन सिर्फ बेटों की जिम्मेदारी नहीं होते, बेटियों की भी जिम्मेदारी होते हैं। इसीलिए आप लोगों ने देखा होगा कि मैं अपने हर व्लॉग में अपनी हर बहन को एनकरेज करती हूँ कि कुछ ना कुछ अर्न करने की कोशिश करें, अपने पैरों पर खड़ा होने की कोशिश करें, ताकि आप अपने वालिदैन के लिए कुछ कर सकें। अब हर किसी के वालिदैन तो अमीर नहीं होते, पैसे वाले नहीं होते, और हर औरत के भाई भी अच्छे नहीं होते। बाज़ बेटे ऐसे होते हैं जो बुढ़ापे में वालिदैन को छोड़ देते हैं, नहीं उनका ख्याल रखते। ऐसे में अगर आप मजबूत होंगी, आप अपने पैरों पर खड़ी होंगी, तो आप अपने वालिदैन के लिए काफ़ी कुछ कर सकती हैं। सो लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, अगर तो आपके वालिदैन आपके शहर में ही रहते हैं, तो आप हफ्ते में एक दिन उनके पास ज़रूर चक्कर लगाएं, बल्कि कोशिश करें पूरा दिन सुबह से शाम तक उन्हीं के पास स्पेंड करें। अगर बीमार हैं, उसी शहर में हैं, तो आप कोशिश करें कि डेली नहीं तो ऑल्टरनेट डे पर 1 घंटे के लिए, 1.5 घंटे के लिए उनके पास ज़रूर जाएं। और अगर आपके वालिदैन किसी दूसरे शहर में रहते हैं, तो फिर हर 2 महीने बाद या 3 महीने बाद अपने वालिदैन के पास जाएं और 4-5 दिन उनके साथ लाजमी गुजार कर आएं। अब बात ये आती है कि अगर आप अपने घर की जिम्मेदारियां, अपने शौहर की, बच्चों की जिम्मेदारियां बहुत अच्छे तरीके से पूरी कर रही हैं, आप बहुत अच्छी बीवी हैं, बहुत अच्छी माँ हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आपके हस्बैंड आपको अपने वालिदैन से, अपने बहन भाइयों से नहीं मिलने दे रहे, तो इस चीज़ को अब आपने किस तरह से डील करना है। इस चीज़ को कभी भी आपने गुस्से से हैंडल नहीं करना, क्योंकि गुस्से से हमेशा चीज़ें ख़राब होती हैं। गुस्सा लड़ाई की तरफ ले जाता है और लड़ाई में हमेशा बात बिगड़ती है। कुछ औरतें ऐसी होती हैं जो इस बात की वजह से शौहर से बहुत ज़्यादा लड़ती झगड़ती हैं, और लड़ाई झगड़ा फिर बात बढ़ जाती है और डिवोर्स तक बात चली जाती है। और डिवोर्स के बाद जब वही औरतें अपने वालिदैन के घर जाकर रहना शुरू करती हैं, तो पहले जिन वालिदैन के लिए वो तरस रही होती हैं, बाद में उन्हीं वालिदैन के घर जाकर रहना उनके लिए मुश्किल हो जाता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर होते हैं भाई भाभी। जिस तरह से हमारा पाकिस्तानी फैमिली का एक सेटअप है
پھر وہ رہنے نہیں دیتے، کیونکہ ظاہر ہے ہمارا معاشرہ کچھ اس طرح کا ہے کہ اگر کوئی عورت ڈیورس لے لیتی ہے تو اس کو بوجھ ہی سمجھا جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو جب آپ جن والدین کے لیے پہلے آپ لڑ رہے ہوتے ہیں، بعد میں جب انہی کے لیے لڑکے آپ انہی کے گھر جا کر بیٹھ جاتے ہیں، پھر انہی والدین کو اور بھائی بھابھی کو آپ بوجھ لگنے لگ جاتی ہیں. اس لیے آپ اپنے ہسبینڈ سے بات کریں، آرام سے بات کریں، پیار سے کنونس کرنے کی کوشش کریں. اچھا، یہ ہسبینڈس جو ہوتے ہیں نا، یہ کبھی بھی ایک بار میں آپ کی بات نہیں سمجھیں گے. آپ نے آہستہ آہستہ ان سے بات کرنی ہے، آہستہ آہستہ سمجھانے کی کوشش کرنی ہے، اور ڈیلی ایک چیز ریپیٹ نہیں کرنی. مطلب آپ انتظار کرتی رہیں کہ آج بس کام سے واپس آئیں گے تو چائے کا کپ بنا کر اور آپ نے شروع کر دینی ہے رامائن شروع کر دینی ہے. تو اس طرح نہیں کرنا، کیونکہ مرد کی عادت ہوتی ہے جب ایک بات اس سے بار بار کرو نا تو اس بات سے وہ اریٹیٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور وہ بات تو وہ کبھی بھی نہیں مانتا. کوشش کریں ہر 3 سے 4 دن کے بعد بڑے پیار سے ہلکے پھلکے موڈ میں آپ انہیں کسی نہ کسی طریقے سے سمجھا دیا کریں. یار، ہر بیوی کو پتہ ہوتا ہے کہ اس نے اپنے ہسبینڈ سے کون سی بات کس وقت پر کرنی ہے. آپ ان کو یہ سمجھانے کی کوشش کریں کہ جیسے وہ اپنے پیرنٹس کے بغیر نہیں رہ سکتے، ویسے ہی آپ بھی اپنے پیرنٹس کے بغیر نہیں رہ سکتی. اچھا، آپ اپنے پیرنٹس کو بھی یہ کہیں کہ وہ آپ کے ہسبینڈ کو انوائٹ کریں. ایک طریقہ ہوتا ہے نا بات کرنے کا. آپ اپنے ہسبینڈ کی کوئی 1-2 فیوریٹ ڈش بتا دیں اپنی امی کو، اور اپنے پیرنٹس کو کہیں کہ وہ آپ کے ہسبینڈ کو کال کریں اور انہیں کہیں کہ بیٹا آج ہم نے تمہارے لیے یہ ڈش بنائی ہے، تو آج تم کھانا ہماری طرف کھانا. اور اگر وہ انویٹیشن آپ کے ہسبینڈ ریجیکٹ کر دیتے ہیں تو کوئی بات نہیں، کیونکہ آہستہ آہستہ ان کو اس ٹریک پر لے کر آنا ہے. 15-20 دن بعد پھر اپنے پیرنٹس کو کہہ دیں کہ ایک کال کر دیں آپ کے ہسبینڈ کو اور انہیں بلائیں کہ آج ہمارے ساتھ لنچ کر لینا، یا آج ہمارے ساتھ ڈنر کر لینا، یا آج ہمارے ساتھ تھوڑا سا ٹائم اسپینڈ کر دینا، بڑا دل کر رہا ہے آپ کے ساتھ بیٹھنے کا. تو اس طرح آپ کے ہسبینڈ آہستہ آہستہ موٹیویٹ ہوں گے آپ کے گھر جانے کے لیے. اینڈ آبویسلی جب وہ خود جائیں گے تو آپ کو بھی ساتھ لے کر جائیں گے. ایک شادی شدہ عورت کے لیے نا، اسپیشلی ہمارے پاکستانی معاشرے میں سب سے زیادہ ضروری ہوتا ہے اپنے گھر کو بچانا. سو آپ اپنے گھر کو بچانے کی کوشش کریں. یہ نہ ہو کہ آپ اس بات پر لڑ کر جھگڑا کر کے اپنے والدین کے گھر جا کر بیٹھ جائیں کہ جی یہ تو مجھے میرے والدین سے ملنے ہی نہیں دیتے ہیں. بعد میں آپ انہی والدین کے لیے بوجھ بن جائیں گی. اور پھر بچوں کا اتنا مسئلہ آ جاتا ہے پھر کہ شوہر بچے رکھ لیتے ہیں، ماں کے پاس بچوں کو نہیں آنے دیتے، یا اگر بچے چھوٹے ہوتے ہیں اور ماں بچوں کو لے کر اپنے میکے میں آ کر بیٹھ جاتی ہے تو پھر وہی بچے نانا نانی کو، ماموں ممانی کو بوجھ لگنے لگ جاتے ہیں. سو کوئی بھی سٹیپ آپ نے لینا ہے اپنی لائف میں بہت سوچ سمجھ کر لینا ہے. اچھا، مزے کی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ اپنے پیرنٹس کو یہ بات بتائیں گی نا کہ میرے ہسبینڈ الاؤ نہیں کرتے آپ لوگوں سے ملنا یا بہن بھائیوں سے ملنا، تو آپ کے پیرنٹس آپ کو خود کہیں گے کہ بھائی وہ نہیں ملنے دیتا تم مت آیا کرو. ایون آپ اپنے بہن بھائیوں سے بات کریں کہ انہیں بتائیں کہ میرے ہسبینڈ نہیں مجھے آنے دیتے آپ لوگوں کے پاس، وہ خود کہیں گے کہ ٹھیک ہے بھائی تم نہ آیا کرو، ہم خود ملنے کے لیے آ جایا کریں. اور آپ اسی طرح ہی کیا کریں. اگر آپ کے ہسبینڈ آپ کو نہیں جانے دیتے، اٹس اوکے، آپ اپنے پیرنٹس کو کہہ دیں کہ وہ آپ سے ملنے کے لیے آ جایا کریں. بھائی بہنوں سے نہیں ملنے دیتے، آپ اپنے بہن بھائیوں کو کہہ دیا کریں جی آپ مجھے ملنے کے لیے آ جایا کریں. ملنا ہی ہے نا، بات تو ایک ہی ہے. آپ نہیں جا سکتی، وہ آ جائیں ملنے کے لیے. میں صرف آپ لوگوں کو کسی بڑے نقصان سے بچانا چاہ رہی ہوں. میں اپنی بہنوں کو کبھی پرووک نہیں کروں گی کہ اس بات کو لے کر اپنے ہسبینڈ سے لڑیں، اپنے گھر چھوڑ دیں، طلاق لے لیں، کیونکہ آئی کین انڈرسٹینڈ کہ ہمارے معاشرے میں طلاق کے بعد ایک عورت کی کیا حالت ہوتی ہے. ہم جتنا بھی پڑھ لکھ جائیں، ہم جتنا بھی ماڈرن ہو جائیں، لیکن یہ طلاق والے معاملے میں نا ہمارے معاشرے کے ہر فرد کی وہی ٹپیکل سوچ تھی، ہے اور ہمیشہ رہے گی. اچھا، پھر کچھ ہسبینڈز ایسے بھی ہوتے ہیں جنہیں اپنی بیویوں کے رشتہ داروں سے ملنے پر یا والدین سے ملنے پر اعتراض کوئی نہیں ہوتا، لیکن کیونکہ بیویوں کے رشتہ دار یا ان کے والدین دوسرے شہروں میں رہتے ہیں اور دوسرے شہروں میں آنے جانے پر ظاہر ہے اچھا خاصا خرچہ ہو جاتا ہے. اور کچھ بہنیں میری ایسی ہیں جن کے شوہروں کی بہت لمیٹڈ ایک انکم ہوتی ہے اور اس انکم میں ان کے لیے مینج کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو اس بات کے پیش نظر پھر وہ اپنی بیویوں کو منع کر دیتے ہیں کہ بھائی تم نے نہیں جانا. تو اس چیز سے بچنے کے لیے آپ یہ کر سکتی ہیں کہ تھوڑا تھوڑا جیسے ہانڈی وغیرہ بنانے کے لیے یا گھر کے خرچے کے لیے جو آپ کے ہسبینڈ آپ کو پیسے دیتے ہیں تو ڈیلی بیسس پر اس میں سے تھوڑی تھوڑی بچت کر لیا کریں. اور پھر 2-3 مہینے کے بعد جب بھی آپ نے جانا
ہو تو آپ اپنے ہسبینڈ سے پیسے نہ مانگا کریں، وہی جو آپ نے بچت کی ہوئی ہے اسی کی مدد سے آپ آرام سے جا سکتی ہیں. یا پھر اگر آپ کے پیرنٹس افورڈ کر سکتے ہیں تو آپ اپنے پیرنٹس کو کہہ سکتی ہیں کہ جی آپ ہمیں بلوا لیں، بھائی کو بھیج دیں اور ہمیں بلوا لیں. مطلب چیزوں کو اگر آپ چاہیں نا تو کسی بھی طرح آرام سے مینج کیا جا سکتا ہے. اس کے لیے ہسبینڈ سے لڑائی جھگڑا کرنا ضروری نہیں ہے. ایک عورت کے اپنے اختیار میں ہوتا ہے کہ یا تو وہ سینسبلی معاملے کو ہینڈل کرے یا پھر لڑائی جھگڑا کر کے بات کو خراب کر دے. بس یہی میرا آج کا ولاگ تھا اینڈ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو میری بات اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی. کوشش تو پوری کی ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھا سکوں. اگر آج کا ولاگ اچھا لگا ہے تو پلیز میرے ولاگ کو لائک ضرور کیجیے گا. چینل پر اگر فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.